बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम फोकस में आपको खुशामदीद कहते हैं। बिजनेस अपडेट्स में सबसे पहले बात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ चीन का अहम दौरा करने जा रहे हैं। 4 रोज़ा ये दौरा है, बहुत अहम दौरा है और सबकी नज़रें इस दौरे पर मरकूज़ हैं और बिजनेस फोरम से भी खिताब किया जाएगा। हमारे ज़राए बताते हैं कि सीपैक के दूसरे मरहले का भी वहाँ पर इफ्तिताह हो सकता है और बिजनेस कम्युनिटी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा होगी। अहम दौरा है और सबकी नज़रें इन पर मरकूज़ हैं। IMF का मुआहदा और चीन का ये दौरा, बस यही दो मामले हैं जिसकी वजह से बिजनेस कम्युनिटी को उम्मीदें हैं कि IMF के जो नया प्लान है वो अगर हमें मिल जाए तो हमारे रिजर्व्स बेहतर हो जाएं और मुल्क की मईशत पर इसके मुस्बत असर मुरतब हों। उसके बाद फिर ये दौरा है। अगर चीन ने सीपैक 2 के हवाले से कोई मुस्बत पेशरफ दिखाई और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कामयाब हो गए इन्वेस्टमेंट लाने के हवाले से पाकिस्तान में, तो ये बहुत बड़ी हमारी कामयाबी होगी। और इसी की वजह से हम देख रहे हैं कि बिज़नेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स सर्वे जो OICCI ने जारी किया है वो भी बेहतर आया है और बिज़नेस इंडेक्स सर्वे जो OICCI ने जारी किया मुल्क भर से, उसमें 4% इजाफा हुआ है, यानी -18% इंडेक्स था गुज़िश्ता माह और वो -14% पे आ गया। तो यही वजूहत हैं कि आपकी खलीजी ममालिक से इन्वेस्टमेंट आ रही है, फिर चाइना में एक अहम दौरा उसको लेकर, फिर IMF के हम एक नए प्लान में दाखिल होने वाले हैं जो $6 अरब का है तकरीबन, उसको लेकर। तो ये कॉन्फिडेंस लेवल को हाई करता है और इसी वजह से OICCI ने जो बिजनेस इंडेक्स सर्वे जारी किया उसके अदाद शुमार में हमने 4% बेहतरी देखी है। लेकिन खदशात अभी भी अपनी जगह पर कायम है क्योंकि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा होने वाला है, बिजली और गैस की कीमतों में इजाफा होने वाला है, नए टैक्सेस लगने वाले हैं, कार्बन टैक्स पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में लग सकता है, उसकी वजह से एक महंगाई का नया तूफान बर्पा हो सकता है। तमाम ये खदशात हैं, लेकिन ये भी उम्मीद है कि इंटरेस्ट रेट घटेगा 100 बेसिस पॉइंट, IMF ने भी इशारा दिया है। लेकिन उसके बाद अगर हम महंगाई यानी इन्फ्लेशन को कंट्रोल ना कर सके तो आया कि ये जो कॉन्फिडेंस सर्वे है और ये जो दौरे हैं और ये जो FDI की बातें हो रही हैं, ये इसमें पायदारी देखी जाएगी, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अगर मैं महंगाई की बात करूँ तो मुल्क भर में महंगाई की शरह में कमी का सिलसिला जारी है। इदारे शुमारियात ने इदाद-ओ-शुमार तो जारी कर दिए हैं और उनका ये दावा है कि पाकिस्तान में एक साल में महंगाई की शरह 38% की बुलंद सतह से घट कर 11.80% पे आ गई है। खुशैन बात है, इन्फ्लेशन कम हो रही है। क्या इन्फ्लेशन कम होने के बाद इंटरेस्ट रेट पर इसके असर मुरतब होंगे, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इसके अलावा मई 2024 में महंगाई की शरह 11.76% रही। अप्रैल 2024 में महंगाई की शरह 17.34% थी। महंगाई की शरह 29 माह की कम सतह पर आ गई है। और एक और अहम खबर है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज से ही मुंसलिक, वो ये है कि OGDCL ने खुशखबरी सुना दी और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को ख़त लिख दिया और तेल और गैस के नए ज़खायर दरियाफ्त हुए। इस हवाले से उन्होंने तफसीलात से आगाह किया है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को और कहा है कि ज़िला कोहाट में चांदना कुएं पर तेल और गैस के नए ज़खायर दरियाफ्त हो गए हैं और इस फील्ड से, इस कुएं से जो बैरल खाम तेल यौमिया बैरल मिलेगा वो 305 है। 305 बैरल यौमिया खाम तेल के नए ज़खायर दरियाफ्त हुए हैं। इसके अलावा 2.5 MMCFD गैस के नए ज़खायर दरियाफ्त हुए हैं और फिर 3 मेट्रिक टन LPG के नए ज़खायर भी यहीं से मिले हैं। तो ये बहुत खुशहाल बात है। OGDCL, मरी पेट्रोलियम, PPL ये जो एक्सप्लोरेशन करती हैं ऑयल और गैस की, उससे हमारे सिस्टम के अंदर ये शामिल हो जाती हैं और फिर ये सिस्टम जो है वो हमें तवानाई के बुरान से निकालने में मदद देता है। ताहम ये कोई इतने ज़्यादा ज़खायर नहीं है, लेकिन चूँकि एक्सप्लोरेशन हो रही है, खुशहाल बात है। OGDCL ने इस हवाले से पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को ख़त लिख दिया है। बजट कैसा होगा, बजट को लेकर बहुत से खदशात अभी भी बरकरार हैं। नए टैक्सेस लगने वाले हैं, सैलरीड क्लास का जो टैक्स का बोझ है क्या वो कम होगा, प्रॉपर्टी पर टैक्सेस लगने वाले हैं, इंडस्ट्रियलाइजेशन का रुख कहाँ पर होगा बजट के बाद, क्या एक्सपोर्ट हमारी बेहतर होगी, क्या रेमिटेंस हमारी बेहतर होगी, इन्हीं तमाम पॉइंट्स को हम तफसीली डिस्कस करेंगे आज के प्रोग्राम में। या वक्त एक ब्रेक हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। प्रोग्राम इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं डायरेक्टर आरिफ हबीब सिक्योरिटीज़ एहसन मेहंदी। बहुत शुक्रिया एहसन साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। बड़ा अहम दौरा होने जा रहा है चीन का। चीनी सदर ने दावत दी थी, बिजनेस कम्युनिटी उनकी हमरा होगी, बिजनेस फोरम से भी खिताब किया जाएगा, सीपैक के दूसरे मरहले के हवाले से भी मुस्बत पेशरफ देखने में आएगी। तो इस हवाले से आप क्या कहते हैं कि ये दौरा कितना अहमियत का हामिल है हमारी मईशत के लिए? देखिए, आई थिंक कि आइडियली जो है इसके अंदर बात सीपैक के प्रोजेक्ट्स की होगी, जो रोड नेटवर्क की तरफ फोकस हो रहा है। $2 बिलियन के जो है वो इस वक्त जो पेंडिंग अप्रूवल्स हैं, एग्रीमेंट्स हैं, तो आई थिंक कि उस पर बात होगी। और आइडियली जो है इसमें हम ये भी देखेंगे कि जो IPP के चाइना के ड्यूज हैं तकरीबन $15 बिलियन के एक्सपोजर है, आई थिंक कि उसके ऊपर भी जो है बात होगी कि उसको किसी तरीके से जो है वो डिले किया जाए और कोई जो है उस पर डील बन सके। तो आई थिंक कि यहाँ पर भी जो इन्वेस्टर की स्पेकुलेशन है वो यही है कि जो IPP के ड्यूज हैं उसके मुतालिक काफ़ी डेवलपमेंट जो है इस दौरे में देखी जा सकती है। इन्फ्लेशन की फिगर्स कंट्रोल हो गए हैं। इदारे शुमारियात ने जो अफरात ज़र के इदारे शुमार जारी किए हैं तो उसमें तो 11.8
0% पे इन्फ्लेशन आई है, तो आप समझते हैं कि अब इंटरेस्ट रेट में कमी आई होगी 100 बेसिस पॉइंट की, 50 बेसिस पॉइंट की तवक्कुआत हैं आप लोगों को? जी, बिल्कुल, अब तो इस वक़्त रियल इंटरेस्ट रेट तकरीबन 10% जो है वो पॉज़िटिव हो गए हैं। ये इंडिकेशन है कि इसी पॉलिसी के अंदर जो अनाउंस होगी होपफुली इसी मंथ के अंदर, आई थिंक कि उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है हम देखेंगे कि पॉलिसी रेट के अंदर एक्सपेक्टेशन है कि वो कम हो सकता है और आई थिंक कि जो आगे भी एक्सपेक्टेशन यही है कि एसबीपी की जो पॉलिसी है वो थोड़ी-सी ईज़ ऑफ होगी और आई थिंक कि पॉलिसी रेट के अंदर जो कमी होगी उसका डायरेक्ट जो है पॉज़िटिव इम्पैक्ट कैपिटल मार्केट पे पड़ेगा। बैलेंस ऑफ पेमेंट्स की अब बात कर लेते हैं। पाकिस्तान का मजमूई कर्जा 75,000 अरब रुपए तक पहुंच गया है तकरीबन। सूद की अदायगियां इसमें शामिल कर लें, तो आप समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा चैलेंज होगा इस बजट में? देखिए, बिल्कुल इस वक़्त हम देख रहे हैं कि जो हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं उसके नंबर्स को हमें बढ़ाना है। आई थिंक कि वहाँ पर कुछ रिसर्च की मद के अंदर भी जो कुछ एलोकेशन होंगी वो सपोर्ट करेगा जो ओवरऑल एक्सपोर्ट्स को। साथ में हमने ये भी देखना है कि इम्पोर्ट्स को जो है वो सब्स्टिट्यूट करने के गवर्नमेंट पॉलिसीज़ हैं वो भी सामने हमें आएँगी। करंट अकाउंट डेफिसिट डेफिनिटली एक चैलेंज है बट ज़ाहिर है उससे ज़्यादा बड़ा चैलेंज जो है फेडरल बजट या फिस्कल डेफिसिट है। तो आई थिंक कि फिस्कल डेफिसिट को कम करने के लिए गवर्नमेंट के जो ऑस्टेरिटी मेजर्स होंगे, इन्वेस्टर एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उसमें खातिर खा जो है वो स्पेकुलेशन होगी। इस वक्त ज़ाहिर है गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर्स काफ़ी ज़्यादा हैं जिससे बजट डेफिसिट बढ़ चुका है और ज़ाहिर है यही मेजर रीज़न है कि काफ़ी ज़्यादा बैंक भी जो है एक्सपोज्ड हैं। तो आई थिंक कि इस पर भी स्पेकुलेशन हो रही है कि अगर बजट डेफिसिट कम होता है तो वो कैपिटल मार्केट के लिए भी फेवरेबल होगा और ओवरऑल जो है इकोनॉमिक ग्रोथ भी जो है इसमें सपोर्ट होगा। सैलरीड क्लास के ऊपर कोई मतलब आसानी नहीं होगी इस बजट के अंदर, ये कहा जा रहा है। मज़ीद टैक्सेस का बोझ लादा जाएगा, रियल एस्टेट सेक्टर पर मज़ीद टैक्सेस आयद होंगे, एग्रीकल्चर सेक्टर पर शायद हों। तो आप समझते हैं कि अगर इतने टैक्सेस का बोझ लाद देंगे तो कॉर्पोरेट सेक्टर जो है वो बेहतर आउटपुट नहीं दे पाएगा, जिससे नेगेटिव इम्पैक्ट स्टॉक मार्केट पे क्रिएट होगा? देखिए, टैक्स बेस जो है वो बढ़ाने की जो फोकस है वो होना चाहिए। एग्जिस्टिंग सेक्टर्स ऑलरेडी टैक्स हैं, फॉर एग्जांपल सैलरी क्लास ऑलरेडी टैक्स है तो उसके टैक्स स्लैब्स अगर बढ़ जाएंगे या ज़्यादा टैक्स होगा तो उससे ज़ाहिर है हमें इम्पैक्ट पड़ेगा, जो एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर्स है उनको पड़ेगा। तो आई थिंक कि फोकस टैक्स बेस बढ़ाने की होनी चाहिए। आईएमएफ की भी वही तरजीह और आई थिंक कि इसका फोकस इस फेडरल बजट में भी होगा कि कैपिटल मार्केट पर भी ज़्यादा मजीद टैक्सेशन नहीं हो, रियल स्टेट पे भी नहीं हो, ताकि ग्रोथ जो है वो आ सके। इकोनॉमिक ग्रोथ रेट के लिए इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि टैक्स बेस को बढ़ाया जाए और प्रेजेंट टैक्स पेयर्स हैं उस पर कम से कम जो है उन पर बोझ डाला जाए। अब जब तक बजट नहीं आता, अब क्या हम मार्केट को इसी तरीके से देखेंगे, अप एंड डाउन, प्रॉफिट टेकिंग, रिकवरी? आप क्या समझते हैं अब कभी सेशंस कैसे होंगे? देखिए, अभी सीपीआई इन्फ्लेशन का तो काफ़ी मुस्बत जो है वो डेटा है। इन्फ्लेशन जो है वो अगर कम होती है तो इंटरेस्ट रेट कम होंगे, जो कि कैपिटल मार्केट के लिए काफ़ी पॉजिटिव बात है। बट अनसर्टेनिटी है इस वक्त फेडरल बजट को लेके कि किस तरह से जो इसको आईएमएफ अप्रूव करता है। नए प्रोग्राम में आईएमएफ के जा रहे हैं तो ये सारे अप्रूवल जो है आईएमएफ से आएंगे कि फेडरल बजट कितना टफ होता है और कितना जो है वो ईजी होता है प्रेजेंट टैक्स पेयर्स के लिए। वैसे ऐसा मिलती ये बताएं कि आपको लगता है कि जो बजट है वो टफ होगा, स्टेबलाइज होगा या मॉडरेट होगा? आपका क्या गुमान है इस हवाले से? देखिए, आई थिंक कि टैक्स बेस बढ़ाने की अगर बात होती है, एग्रीकल्चर सेक्टर को टैक्स की मद में लाया जाता है और ऐसे रिटेल सेक्टर को लाया जाता है या फिर आरटीज को लाया जाता है एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर, तो आई थिंक कि वो ज़्यादा फेवरेबल हो सकता है कैपिटल मार्केट के लिए भी, ओवरऑल बिजनेस एनवायरनमेंट के लिए, इकोनॉमिक ग्रोथ रेट के लिए। लेकिन अगर प्रेजेंट टैक्स पेयर्स को यानी कि सैलरी टैक्स पेयर्स या पेंशनर्स को जो है वो अगर इम्पैक्ट किया जाता है या फिर जो है प्रेजेंट बिजनेसेस को या कॉर्पोरेट सेक्टर को, तो आई थिंक कि उसका जो है नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा कॉर्पोरेट सेक्टर ग्रोथ के लिए भी और इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए। आखिर में बता दें कि स्टॉक मार्केट में नए आईपीओ आने शुरू हो गए हैं, खुशहाल बात है, तो आईपीओ के हवाले से और एक्टिव क्लाइंटेल के हवाले से आप क्या कहते हैं? देखिए, आई थिंक कि कैपिटल मार्केट की क्लाइंट बेस बढ़ेगी और वो इसी तरीके से बढ़ेगी, कैपिटल मार्केट बढ़ती रहे। इस वक्त मार्केट के नए टारगेट जो है दिए जा रहे हैं, आई थिंक कि उसका बहुत ज़्यादा जो है दारोमदार फेडरल बजट के अनाउंसमेंट पर है और आगे पॉलिसी रेट जो एसबीपी की रहती है। तो आई थिंक कि इसमें आईएमएफ का भी रोल है। आईएमएफ की अगर एसबीपी की पॉलिसी ईज करने का फोकस हुआ तो आई थिंक कि कैपिटल मार्केट को भी फरोख्त मिलेगी और फेडरल बजट भी जो है अगर टैक्स पेयर्स की बेस बढ़ाने का उस पर फोकस होगा तो वो भी एक खुशाइन जो है वो बात साबित हो सकती है कैपिटल मार्केट की। और इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट एक्टिव क्लाइंटेल पर मुरतब होगा? डेफिनेटली कैपिटल क्लाइंट बेस जो है वो बढ़ती जा रही है और आई थिंक कि वो इसी बेसिस पे बढ़ेगी कि टैक्सेशन जो है उसको एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर्स को जो है बर्डन नहीं किया जाए।
बहुत शुक्रिया एहसन साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में एक्टिव क्लाइंटेल की शरह में इजाफा हो रहा है। सबका सारी सेक्टर्स का, सब चीज़ों का दारोमदार इस बजट पर है। बजट के अंदर क्या पॉलिसी होती है, हुकूमत क्या फैसले करती है, हुकूमत क्या ऐलानात करती है, कौन से सेक्टर पर टैक्स कम करना है, कौन से सेक्टर पर टैक्स बढ़ाना है, ये फैसला तो हुकूमत नहीं करना है। लेकिन इस वक्त हमारे पाकिस्तान के तमाम मुआशी पहिए की नज़रें इस वक्त बजट पर मरकूज़ हैं, जो 10 तारीख को आ सकता है। अब देखना ये कि हुकूमत IMF की ईमा पर जो बजट पेश करेगी उस पर बिजनेस कम्युनिटी, कॉर्पोरेट सेक्टर, इंडस्ट्रियलाइजेशन को क्या रिलीफ देगी। या वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ आइएगा। वेलकम बैक। प्रोग्राम इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं पाकिस्तान US बिजनेस काउंसिल के सीनियर वाइस चेयरमैन सैयद नासिर वजाहत। बहुत शुक्रिया नासिर साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। FDI बड़ा अहम शोबा है हमारे मुल्क का। FDI आना ज़रूरी है हमारे लिए, लेकिन लोकल इन्वेस्टर इतना परेशान है कि फॉरेन इन्वेस्टर फिर मुल्क में कैसे रुख करेगा। FDI की बातें हो रही हैं गल्फ कंट्रीज से, चाइना से MOU साइंस हो रहे हैं मुख्तलिफ सेक्टर्स में, लेकिन जब लोकल इन्वेस्टर को फैसिलिटेट नहीं किया जाएगा तो फॉरेन इन्वेस्टर कैसे फैसिलिटेट होगा। जी, थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग। आपका सवाल बहुत अहमियत का हामिल है और इस पे हम गुज़श्ता काफ़ी अरसे से काम कर रहे हैं। सबसे पहली जो पॉलिसी देखें, पॉलिसी मेकिंग बहुत ज़रूरी है। ईज़ टू डूइंग बिजनेस इन पाकिस्तान और कॉस्ट अफेक्टिंग इज़ द मेन प्रॉब्लम। जी, अगर हम वन विंडो ऑपरेशन हम अपने फॉरेन इन्वेस्टर्स को नहीं देंगे तो कभी भी FDI आपके मुल्क में नहीं आएगी। उसमें देखिए, पूरी दुनिया में जब भी मैं बिजनेस करने कहीं जाऊंगा, अमेरिका जाऊं, इंग्लैंड जाऊं, कहीं पर भी, तो ओवर ऑनलाइन में हर चीज़ कर सकता हूं। फैसिलिटेशन इतनी स्ट्रांग है। अब SIFC जो है वो उसमें रोल प्ले कर रही है, उसमें वो कोशिश कर रहे हैं वन इन विंडो ऑपरेशन का। जब तक ईज टू डूइंग बिजनेस नहीं होगी कभी भी आपकी FDI नहीं आएगी। और सेकेंडली, जो सबसे बड़ी हिंड्रेंस है, जो एग्जिस्टिंग फॉरेन कंपनीज हैं पाकिस्तान में, वो अपना पैसा भेज नहीं पा रही अपने मुल्कों में। जाहिर सी बात है, अगर मैं किसी भी मुल्क में इन्वेस्ट करूंगा तो प्रॉफिट तो मैं अपने ओरिजिन में भेजूंगा ना। दैट्स व्हाई आई एम इन लोकल कंट्री और समवेयर एल्स। तो बिल्कुल। ये बड़ी एक जो है दुश्वार एक चीज़ है। इन दो चीज़ों को जो है वो स्टेट बैंक FBR को देखना पड़ेगा बहुत ज़रूरी तरीके से। और जो वन विंडो ऑपरेशन है ना, इसको अफेक्टली जो है वो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान और जो है हमारी SIFC इसको प्रायोरिटी बेसिस पे देखें। एज फार एज लोकल हमारा जो इस वक्त मैन्युफैक्चरर है, इंडस्ट्रियलिस्ट है, उसके तो कॉस्ट टू डूइंग बिजनेस उसमें वो बेचारा जो है इस वक्त बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है। एनर्जी प्राइसेस आपके सामने हैं, आपके सामने सारी चीज़ें, क्योंकि वो कंपैटिबिलिटी ही नहीं आ रही कि वो किस तरफ जो है वो जाएगा। हमें लोकल इंडस्ट्री को अगर हमने अब एक्सपोर्ट बेस करना है तो हमको इनको रिलीफ्स देनी पड़ेंगी, पॉलिसीज को देना पड़ेगा। और एक सेक्टर जो बहुत इंपॉर्टेंट था जिसमें पैसा राउट होता रहता था वो जी। था रियल स्टेट का। रियल स्टेट का जो सेक्टर है वो बिल्कुल समझें जो है उसमें जो इनडायरेक्ट डायरेक्ट जो टैक्सेशन है उसकी वजह से इफेक्टिवनेस हो रही है, उसमें एक्टिविटी नहीं हो रही है। तो एक तरीके से हमारी जो स्पीड थी जो 100 पे थी वो अब समझे 20 पे आई है इस वक्त। तो आप क्या समझते हैं, इसके क्या सद्देबाब करने होंगे, फौरी तौर पे हमने कौन से ऐसे इकदाम उठाने होंगे जिससे हम टैक्स नेट को भी बढ़ाएं, टैक्स बेस को भी बढ़ाएं, FDI को भी बढ़ाएं, रेमिटेंसेस का टारगेट भी हम अचीव करें। देखिए, सबसे बड़ी बात ये देखिए, ये इनडायरेक्ट टैक्सेशन है ना, जी। ये आपको बहुत ज्यादा अफेक्ट कर रही है। अगर आप सिंगापुर का मॉडल उठा लें, आप किस फिलीपींस का मॉडल उठा लें, थाईलैंड का उठा लें, बाकी और अगर इससे आगे जाना है दूसरे मुल्कों का, यूरोपियन कंट्रीज का उठा लें, वहां पर इन सिंगल टैक्स स्कीम होती है। इनडायरेक्ट टैक्सेशन और चीजें तो ये कॉस्ट को हाई कर रही हैं, अफेक्ट कर रही हैं। इसके अलावा जो है ना, ये अगर जब तक ये सिस्टम सही नहीं होगा, देखिए टैक्स नेट पे सब आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं, लाना भी चाहिए, लेकिन देन पॉलिसीज हमें एक जो है टेन्योर बेस्ड पॉलिसी के ये 2 साल तक ये टैक्स पॉलिसी है, यही चलेगी। उसमें जब वो मैच्योर हो जाएगी तो आप उसको ज्यादा बढ़ाना, कम करना, उसके बेनिफिट्स जब तक आपके बिजनेसमैन को नहीं मिलेंगे और एक सस्टेनेबल पॉलिसी नहीं होगी तो कभी भी कोई भी चीज हम उसको अचीव नहीं कर सकते। अच्छा, पाकिस्तान और US के दरमियान ट्रेड का हजम क्या बढ़ रहा है, कम हो रहा है, या आप देख रहे हैं कि इसमें जो फिगर जो हम देख रहे थे पहले वैसे ही है, अनचेंज है। देखें, थोड़ा सा जो है वो ट्रेड में बढ़ोतरी हुई है, लेकिन बहुत ज़्यादा गैप है इस वक्त और हम बहुत ज़्यादा गैप्स को फिल कर सकते हैं। हमें जो है एजुकेट करना पड़ेगा अपने बिजनेसमैन को
اب 4,000 پروڈکٹس ایسی ہیں جو ڈیوٹی فری جو ہے وہ بھیجی جا سکتی ہے یو ایس، لیکن انفارچونیٹلی جو ہمارا بزنس مین ہے یہاں پر یا انڈسٹریلسٹ ہیں، ان کا فوکس 3 سے 4 جگہوں پہ ہے کہ وہ لیدر ہو گیا، ٹیکسٹائل ہو گیا، اب تھوڑا آئی ٹی کی طرف جا رہا ہے، تو آئی ٹی کا گیپ بہت بڑا ہے اس وقت. جگہ دیکھیں انڈیا کا اور دوسرے ملکوں کا آئی ٹی ریسورس اور سروسز مہنگی ہو گئی ہیں. ہم جو ہے اس فل کو جو گیپ کو اس کو فل کر سکتے ہیں، ہمارے پاس لوگ دیکھ رہے ہیں، لیکن دین اگین پالیسیز آر ویری امپورٹنٹ. حجم بالکل بڑھ سکتا ہے اور بڑھ بھی رہا ہے، لیکن اس کو ہم ٹرپل کر سکتے ہیں اگر ہم اپنی یہی پالیسی ایز ٹو ڈوئنگ بزنس ان پاکستان اس کو کر لیں اور پاکستان کی لابنگ کریں، پازیٹیو لابنگ امیج بلڈنگ کریں گے. لوگوں کا جو اس وقت دیکھیں جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوئی، پھر یہ چیزیں ہوئی تو اس سے بڑا شیکی ہوئے ہیں لوگ. جی اس کو بحال کرنے کے لیے ہمیں لابنگ بھی کرنی پڑے گی اور دوسرے سیکٹرز پہ بھی فوکس کرنا پڑے گا. اس میں بہت سارے سیکٹرز ہیں، ہمیں ایجوکیٹ کرنا پڑے گا اپنے بزنس مین کو بھی. تو ناصر صاحب یہ ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے؟ چلے حکومت کے پاس تو وقت نہیں ہے، وہ آئی ایم ایف سے معاہدوں میں مصروف ہے، بہت سارے چیلنجز ہیں، تو فیڈریشن جو ایک سب سے بڑی اپیکس باڈی ہے ملک بھر کی، کیا اس کو نہیں چاہیے کہ وہ ایجوکیٹ کرے بزنس مین کو، اس کو بتائے کہ جب اتنا بڑا مارجن موجود ہے، جب اتنا بڑا یہاں پہ سیکٹر خالی ہے تو اس کو فلفل کیا جائے تاکہ ہماری ایکسپورٹ بڑھے؟ بالکل اسی طرح ہے، اور میں ریپرزینٹنگ یو ایس بزنس کاؤنسل آف ایف پی سی سی آئی، یہ ہمارا جو پہلی میٹنگ ہوئی ہے اس میں ہم نے اس چیز کو پرائرٹائز کیا ہے. ایون جو پریزیڈنٹ ہیں اور سینئر وائس پریزیڈنٹ ہے، یہ سب ہمارے ساتھ ساتھ جوڑ کے بیٹھے ہیں اور انہوں نے ہمیں فری ہینڈ دیا ہے ٹو انکریز دا ٹریڈ اینڈ ایجوکیشن دا پیپل. تو یہ ہم اس کو پرائرٹی پہ رکھ رہے ہیں اور ہم اس چیز کو آپ کو انشاءاللہ اس پورے ٹینیور میں چینج کر کے دکھائیں گے. پالیسی ہمیں حکومت کی مدد ضرور چاہیے. دیکھیں ہمارا کام ہے لابنگ کرنا، ایجوکیٹ کرنا، بزنس مین کو ٹارگیٹ بیدر کیا کرنا. ہے؟ ٹریڈ کو کہاں تک لے کے جانا ہے؟ ٹارگیٹ کیا ہے آپ لوگوں کا؟ دیکھیں ٹریڈ کو ہمارا جو ٹارگیٹ ہے ہم نے اس کو ڈبل کرنا ہے. جو ابھی جو ریسنٹ ہے اس کو ہم نے ڈبل کرنا ہے فگرز کو، اور یہ ہو سکتا ہے. ریسنٹ کیا فگرز ہیں جن کو آپ ڈبل کرنے کی خواہش رکھتے ہیں؟ یار دیکھیں ابھی تو $6 بلین کی طرف بات کر رہے ہیں، ہمیں اس کو مزید دیکھنا ہے آگے. اور اس میں گیپ آئی ٹی کا، منرلز مائن کا کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ وہی فلفل کر سکتی ہیں. تو اٹس ناٹ دیٹ ڈیفیکلٹ، اٹس بٹ ہمیں فوکس ہو کے اور ان چیزوں کو جو ہے وہ ان کو بتانا ہے کہ سب سے بڑا جو میں بار بار ریپیٹ کر رہا ہوں، ایز ٹو ڈوئنگ بزنس ود پاکستان. یہ تجاویز ایک کیا دفعہ دی ہیں؟ اسٹیبلش ہو جائے. تجاویز کیا دی ہیں پاک امریکہ بزنس کونسل نے گورنمنٹ کو اس بجٹ میں؟ کیا تجاویز دی ہیں کہ یو ایس ٹریڈ کو بڑھانے کے لیے آپ لوگ کون کون سے اہم اقدامات اٹھائیں جس کی وجہ سے اس کا حجم بڑھے؟ ابھی ہم نے جو سب سے پہلے اس میں یہ کیا ہے کہ جتنے بھی ہمارے کمرشل ٹریڈ کمشنرز ہیں جو امریکہ میں مختلف اسٹیٹس میں پریزنٹ ہیں، ہم ان کے ساتھ 1-on-1 جو ہیں وہ سیشنز کروائیں گے. اس کے بعد جتنے بھی چیمبر آف کامرس ہیں اپنا یو ایس کے بڑے بڑے، ان کے ساتھ B2B اپنے انویسٹرز کی کروائیں گے. اور پالیسی اس کے لیے کیونکہ ہمیں گورنمنٹ کی ریپرزنٹیشن چاہیے جس میں کمرشل آفیسر بہت بڑا رول پلے کر سکتا ہے، اور ساری دنیا کے کمرشل آفیسرز وہ رول پلے کر رہے ہیں. تو ہمارے کمرشل آفیسرز افیکٹو اور پکڑ لیں اس چیز کو اور تیزی سے کریں، تو میں نہیں سمجھتا کہ ہم جو ہے وہ اس چیز کو اچیو نہیں کر سکتے. سب سے بڑی بات ہے ہمیں سائڈ بائی سائڈ ایک دوسرے کے ساتھ کام کرنا ہے، اور اس چیز کو جو ہے وہ ہم نے جو فورن انویسٹر ہے اسپیشلی یو ایس کا، اس کے کانفیڈنس کو گین کروانا ہے. اچھا ناصر صاحب یہ بتائیں کہ بجٹ سے کیا امید ہے آپ لوگوں کو؟ دیکھیں بجٹ سے امیدوں سے زیادہ جو ہے نا، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری جتنی ریکمنڈیشنز ہیں ان کو جو ہے کنسیڈر کیا جائے تاکہ بہتری آئے. دیکھیں کاسٹ ٹو ڈوئنگ بزنس، جب اگر وہ میں ایز اے انڈسٹریلسٹ بات کر رہا ہوں کہ میرے لیے وہ فیزیبل نہیں ہوگا تو میں ریزلٹس جو ہیں وہ پروڈیوس نہیں کر سکوں گا. اپنے ریزلٹس کو اچھا کروں گا تو ملک کے ریزلٹس کو اچھا کروں گا. انرجی سیکٹر آپ دیکھیں اس وقت انرجی کی کاسٹ کہاں جا رہی ہے. اگر ان چیزوں میں ریلیف نہیں ملے گا تو کوئی کسی بھی طرح کی کوئی چیز نہیں ہو سکتی جب تک ان چیزوں کو ریفارمز نہیں کیا جائے. انڈسٹریلائزیشن بہتر ہوگی تو ہماری ٹریڈ بہتر ہوگی. جب انڈسٹریلائزیشن کو اتنے زیادہ چیلنجز ہیں ناصر صاحب کہ ہمارا انٹرسٹ ریٹ 22% پہ ہے، انفلیشن کے فیگرز تھوڑے سے کنٹرول میں آئے ہیں، تو یہ امید کی جا رہی ہے کہ 50 بیسس پوائنٹ یا 100 بیسس پوائنٹ انفلیشن انٹرسٹ ریٹ گھٹ سکتا ہے. لیکن ساتھ میں پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کاربن ٹیکس عائد ہو جائے گا، بجلی کا 1 یونٹ 70 روپے کا ہو جائے گا تمام ٹیکسز کو ملا کر، گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہو جائے گا. تو ان حالات میں پھر انڈسٹریز کو کیسے چلائیں گے؟ کس طریقے سے ہم اپنے ایکسپورٹ کو بہتر کریں گے؟
دیکھیں پھر بات میں نے جہاں سے سٹارٹ کی تھی، یہ جو انڈائریکٹ ٹیکسنگ سسٹم ہے نا، یہ افیکٹ کر رہا ہے. آپ ایک جگہ ریلیف دیتے ہیں، دوسری جگہ سے پھر جو ہے وہ اس کو اپنا ایک جگہ سے پکڑ لیتے ہیں، جی تو وہ چیز کبھی بھی جو ہے وائبل نہیں ہوگا. یہ آپ کو حکومت چلانے میں ان چیزوں میں تو ہیلپ آؤٹ کر دے گا کہ آپ کے فنڈز کریٹ ہو جائیں گے، سسٹینیبلٹی کی طرف جانا مشکل ہو جائے گا. لیکن کیونکہ مجھے بہت امید ہے، یہ جو گورنمنٹ ہے، یہ ان کا جو پاسٹ ٹریک ریکارڈ ہے انرجی میں، بہت انہوں نے جو ہے وہ انڈکٹ کیا، چیزیں کی، اب یہ کام بھی کر رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ نیکسٹ 6 منتھس جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے. وہ ڈیسائیڈ کر دیں گے کہ ہماری جو ہے منزل ہے وہ کس طرف جا رہے ہیں. تو وہ ایک دفعہ ڈائریکشن تعین ہو گیا تو آپ دیکھ لیے گا کہ ہمارے انڈسٹریلسٹ بہت ریبیلیس ہیں اور بہت زیادہ کام کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے پاسٹ میں پروف بھی کیا IMF کے ہے. پلان میں تو ہوتے ہوئے حکومت کچھ کر سکے گی؟ امیدیں ہیں آپ کو حکومت سے؟ دیکھیں یار، ابھی ریسنٹلی اگزامپل عراق کی ہے. جی اتنے کیوس کے بعد عراق جو ہے وہ IMF کے سسٹم سے باہر آ گیا. ہم بھی آ چکے ہیں ایک دفعہ. دیکھیں اب ہمیں IMF کا اب ہمارے جو فائنانس منسٹر ہیں، ہی از اے سیزنڈ بینکر. ان کو میں بالکل پچھلے بھی کئی انٹرویوز میں کہہ چکا ہوں کہ وہ بہت اچھی ڈیل جو ہے وہ کریک کر سکتے ہیں IMF سے، جو کہ پاکستان کے فائدے میں ہوگی. یہ IMF کے پروگرام سے نکلنا جو ہے نا وہ ناممکن نہیں ہے، لیکن ڈیفیکلٹ ہے. لیکن اس ڈیفیکلٹ ٹائمز میں سب کو سائڈ بائی سائڈ کام کرنا ہوگا. اور میں امید کرتا ہوں کہ IMF بھی جو ہے وہ اس دفعہ، کیونکہ انہوں نے پاکستان کے انڈیکیٹرز کو بھی پازیٹیو کہا ہے، ورلڈ بینک نے بھی پازیٹیو کہا ہے، تو آگے کی جو چیزیں ہیں ان کے انڈیکیٹرز بھی اچھے ہیں. تو میں آگے اچھی پکچر دیکھ رہا ہوں IMF کی طرف سے بھی. بہت شکریہ ناصر صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. بجٹ میں انڈسٹریز کو اسپیشلی فوکس کرنا ہوگا تاکہ ٹریڈ پر پازیٹیو امپیکٹ کریٹ ہو. آبویسلی جب انڈسٹریز پرفارم کریں گی تو ہمارا ایکسپورٹ بہتر ہوگا. جب ایکسپورٹ بہتر ہوتا ہے تو ہمارے ٹریڈ ریلیشنز انٹرنیشنل لیول پہ بہتر اور مضبوط ہوتے ہیں. یقیناً حکومت سے امیدیں ہیں بزنس کمیونٹی کو کہ وہ اس بجٹ کے اندر کوئی نہ کچھ بہتر اور امپریسو پالیسی کی اناؤنسمنٹ کرے گی. یا وقت ایک بریک تھا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. اسٹوڈیو میں اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں فراز الرحمان، چیئرمین پاکستان بزنس گروپ. بہت شکریہ فراز صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. اس بجٹ سے آپ کو کیا امیدیں ہیں؟ کوئی خاص امید نہیں ہے، اور بات یہ ہے کہ بجٹ ہو یا بجٹ سے پہلے SIFC ہو یا اس سے پہلے چارٹرڈ آف اکنامی کی بات کرنا ہو، یہ سب کتابی باتیں بن کے رہ گئی ہیں. اور بات یہ ہے کہ مجھے تو لگتا ہے کہ کال پڑ گیا ہے قابل لوگوں کا. بات یہ ہے کہ UK کی اور امریکہ کی کتابیں پڑھ کر جو ہے وہ غلامانہ سسٹم کے اوپر کام نہیں کیا جا سکتا. اشارہ وفاقی وزیر خزانے کی طرف تو نہیں ہے آپ کا؟ وفاقی وزیر خزانہ تو ایک بہت شاندار آدمی ہیں. اچھا، میں ذاتی طور پہ ان کو جانتا ہوں اور دوئر ہیں، مگر بات یہ کہ جب ان کو آزادی نہ ہو کام کرنے کی تو پھر تو بیکار ہے. آزادی نہیں ہے ان کی؟ آزادی نہیں. بات یہ ہے کہ ہر کوئی دیکھیں، ہوتا یہ ہے کہ ہمارے ملک پاور تو ہے ان کے پاس. 15 روپے 14 روپے پیٹرول سستا کرنے کی سفارش کو انہوں نے ٹھکرا دیا اور 4 روپے کر دیے، تو پاور تو ہے ان کے پاس. سر بات یہ ہے پاور ہے. 14 روپے کی سمری کو اچانک سے نیچے لانا، وہ بھی بات یہ کیپیبل نہیں ہے. بات یہ کہ عوام اس وقت بڑی پوزیشن میں، تھوڑا سا جو ہے نا ریلیف ملا ہے، ایسا نہیں کہ ریلیف نہیں ملا، مگر بات یہ ہے کہ جو وائٹ کالر لوگ ہیں وہ تقریباً ختم ہوتے چلے جا رہے ہیں. ہمیں یہ سوچنا پڑے گا پاکستان وائٹ کالر لوگوں کا ہی ملک تھا. آپ نے سب سے پہلے نیشنلائزیشن کر کے یہاں سے ملک سے جو آنے والے انویسٹرز تھے، جو پیسہ لے کے آئے تھے، جو اس ملک کو بنانا چاہتے تھے، جو اس ملک کی ترقی و کامرانی میں اپنا ساتھ دینا چاہتے تھے، ان لوگوں کو آپ نے یہاں سے بھگا دیا. بے انتہا پارسی بھی تھے اس کے اندر، بے انتہا میمنس تھے، اردو اسپیکنگ تھے، اور دوسرے لوگ تھے جو انڈیا کے اسٹیبلش بزنس مین تھے. ان کو آپ نے بھگا دیا یہاں سے نیشنلائزیشن کر کے. ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ بھائی ہمارا تو پیسے ہی یہاں سیف نہیں ہے. اب وہ صورتحال یہ ہے کہ دیکھیں، جب تک آپ لوکل انویسٹر کو سیف نہیں کریں گے تو آپ کو کیا، آپ باہر سے کوئی انویسٹمنٹ کرے گا یہاں پہ؟ تو یہ جو MOU سائنز ہو رہے ہیں خلیجی ممالک میں، چائنا کا دورہ ہو رہا ہے اہم وزیر اعظم کا، تو پھر اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اس کی کوئی وقت نہیں ہے؟ سر ایمبیسڈر ہم ہیں، ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ انہیں جب رابطہ کرنا ہوگا اور کام کرنا ہوگا تو ہمارے ذریعے کرنا ہوگا. تو پھر اس کے بعد جب صورتحال ایسی آئے گی کہ ان کو BOI کے اندر رجسٹریشن میں ہی پرابلم آنا شروع ہو جائے گی، ان کے ٹیکس کی پرابلم آنا شروع ہو جائے گی، ان کو کسٹم میں اپنا مال منگانا ہوگا، وہاں پرابلم آنا شروع ہو جائے گی. تو ایز آف ڈوئنگ بزنس کیے بغیر کیسے پاسبل ہے کہ آپ جو ہے وہ فارن انویسٹمنٹ کو اٹریکٹ کر لیں گے؟
آپ نے ایسی زیڈ کے اندر پالیسی دی کہ جی ایگزسٹنگ انڈسٹریز بھی آ سکتی ہیں. اس سے پہلے آپ نے ایگزسٹنگ انڈسٹری کو آپ نے کیوں پلاٹ دیے؟ بعد میں آپ نے پھر فیصلہ کیا کہ نہیں آپ کو کوئی انسینٹیو نہیں ملے گا, پھر آپ نے کہا کہ انسینٹیو ملے گا. بات یہ دیکھیں, لوگ جو ہے وہ اپنی انڈسٹریز کو اسی طریقے سے بچا رہے ہیں, بچا کے چلا رہے ہیں. سر میرا بس چلے نا تو یہ موٹا تالا جو ہے نا وہ کورنگی کی چاروں طرف کھینچوں اور تالا لگا دوں. لوگوں کا وہ حشر ہو چکا ہے. روزانہ جو ہے وہ دودھ کی تلاش میں جو ہے وہ جب بچہ بلبلا رہا ہوتا ہے تو دودھ کے لیے جو بندہ باہر نکلتا ہے اس کا تو صورتحال یہ ہوتی ہے کہ یا تو ماروں یا مر جاؤں. تو اگر ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز جو ہے وہ ان کو ٹارگٹ کلنگ ان کی کلنگ بھی کر رہے ہیں, تو میں اس کو ٹارگٹ کلنگ کہتا ہوں, کیونکہ وہ اتنے آسانی سے وہ نہیں مرتے. جو واقعی عادی مجرم ہوتا ہے وہ اتنی آسانی سے نہیں مرتا, وہ پیچھے 4-5 اپنا بیک اپ بنا کے آیا ہوا ہوتا ہے جب وہ لوٹنے نکلتا ہے. لوٹنے کے سادے آدمی لوٹنے نکل رہے ہیں, کوئی امید نہیں ہے اس سسٹم سے, اس سسٹم سے کوئی امید نہیں ہے. گورنمنٹ سے بالکل مایوس ہو گئی ہے بزنس کمیونٹی. سر میں گورنمنٹ سے مایوس نہیں ہوں, اپنے ملک سے مایوس نہیں ہوں, ٹھیک ہے نا, اپنے لوگوں کے ویژن سے مایوس نہیں ہوں. صرف مسئلہ کیا ہے ویژن تو بغیر پالیسی کے بیکار ہے. میری بات کو آپ سمجھیے گا, جی ہم غلامانی سسٹم کے اندر موجود ہیں, غلامی کے سسٹم میں موجود ہیں. اس غلامی کے سسٹم میں پرائم منسٹر سب سے کمزور ترین انسان ہے. اس کی ایک کرسی جو ہے وہ ایک کرسی کے 4 پائے ہیں نا, تو 4 الگ الگ لوگوں کے کندھوں پہ وہ پائے ہیں. ایک کا کام نہیں کرو تو وہ یوں ہلاتا ہے, دوسرے کا کام کرو تو یوں ہلاتا ہے. جب تک اس ملک میں یو ایس اے کے طرز کا قانونی نظام اور کاؤنٹی نظام نہیں آئے گا, جب تک اس ملک کے اندر بہتری آنا, سارے کام چھوڑ دیں. سب سے پہلے نظام, آپ نے نظام ہی وہ رکھا ہوا ہے جو مفتوحہ قوم کے لیے ہوتا ہے. برٹش نے ہم پہ رول کرنے کے لیے نظام بنایا تھا نا. خالی وزیر اعظم تو نظام نہیں بنائے گا نا, اس میں سب نے حصہ ڈالنا ہے. اس میں بزنس مین نے بھی حصہ ڈالنا ہے, اس میں ٹریڈر نے بھی حصہ ڈالنا ہے, اس میں سٹیزن نے بھی حصہ ڈالنا ہے, اس میں سب نے حصہ ڈالنا ہے. اب ہمارا ایکسپورٹر کا تو پیٹ ہی نہیں بھرتا, وہ تو ہمیشہ روتا ہی رہتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا جائے. اب آپ دیکھیں کہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کی میں بات کر لیتا ہوں, صحیح ہے ویلیو ایڈڈ سیکٹر ہے, مگر اس میں سب سے زیادہ بلیک منی پارک ہوتی ہے. امپورٹر اوور امپورٹ کر لیتا ہے, ہاں لوکلائزیشن ہم بہتر نہیں کرتے. تو دیکھیں بزنس مین نے بھی تو نظام میں حصہ ڈالنا ہے نا, مثبت کردار ادا کرنا ہے. ڈالرز سب سے زیادہ جو جمع ہے وہ بزنس کمیونٹی کے گھروں پر. کچھ بیوروکریٹس بھی بولتے ہیں, آپ نے بھی بولا, ایف بی آر کے لوگ بھی کہتے ہیں, جی, اور یہ حقائق بھی ہیں. ایک دفعہ شبر بھائی نے بھی بولا, جی, مگر یہ ایسے حقائق بھی ہیں. میں نے اس کا کیا جواب دیا, میں آپ کو بھی دے دیتا ہوں. یا تو آپ نے انڈائریکٹ ٹیکسز نہ لگائے ہوئے, آپ مزدور سے ٹیکس نہ لے رہے ہو, آپ بیلچا چلانے والے سے ٹیکس نہ لے رہے ہو, ٹھیک ہے نا, آپ رکشا چلانے والے سے ٹیکس نہ لے رہے ہو, کسان سے بھی نہیں لے رہے. کسان ارے کیسے نہیں لے رہے, وہ جو کچھ کھا رہا ہے, یہ پانی بھی ٹیکس سے پی رہا ہے بھائی, یہ چائے بھی ٹیکس سے پی رہا ہے. لیکن ایگریکلچر موبائل کے اندر کارڈ, ہر آدمی موبائل میں 100 روپے کا کارڈ تو مہینے میں ڈالتا ہوگا. بالکل ایسے تو ہے ٹیکس, لیکن ویسے اگر میں بات کروں تو ایگریکلچر سیکٹر کی انکم پہ کوئی ٹیکس نہیں ہے. جب آپ کے اوپر چماٹ پڑ رہا ہے تو آپ بھی تو چماٹ مار رہے ہو. دنیا بھر میں ڈائریکٹ ٹیکسز اس طرح نہیں وصول کیے جا سکتے. سیل ٹیکس ڈبل, ایک دفعہ امپورٹ پہ دو, ایک دفعہ بیچتے ہوئے دو. بات یہ دیکھیں نظام کی خرابی, ایف بی آر کی ریہیبلیٹیشن کی ضرورت ہے کہ آپ جو بندہ آپ کے پاس سے ایک دفعہ نان ٹیکس پیئر ہو کے گاڑی لے کے گیا ہے تو آپ کے ریکارڈ میں آ گیا, اگلی دفعہ وہ پھر نان ٹیکس پیئر کی حیثیت سے گاڑی لے کے جا رہا ہے, تو کس کی کمزوری ہے؟ بالکل نظام کی کمزوری ہے, بزنس مین کی کمزوری نہیں ہے. جب بزنس مین کو یہ نظر آ جائے گا, سر سن لے میری بات, بزنس مین کو جس دن یہ نظر آ گیا کہ جی ہم جو ہے, بزنس مین تو سب چیزیں اسموتھ کرنے کے بعد بھی بتے دیتا ہے, اور وہ بتے پہلے تنظیمیں لیتی تھی, اب ادارے لیتے ہیں. اچھا یہ مجھے بتائیں فراد صاحب, بزنس مین اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں, ہر ادارے میں اچھے لوگ ہیں برے لوگ ہیں. اب جو بزنس مین ہیں, آپ اس بات کو تو تسلیم کرتے ہیں نا کہ اوور ٹیکسیشن کرتے ہیں, انفیک ورچز کرتے ہیں, ٹیکسز میں ہیرا پھیری کرتے ہیں, میں اس بات کو تو آپ تسلیم کرتے ہیں نا. پاکستان بزنس کونسل کی رپورٹ موجود ہے, اوورسیز انویسٹر چیمبر آف کامرس نے کہا ہے امپورٹ اوور امپورٹ کرتے ہیں, ڈالر کی جو ہماری لیکویڈیٹی ہے اس کو ڈسٹرب کرتے ہیں. اس کا الزام بھی بزنس مین پہ لگے گا. تو لوکلائزیشن کو امپروو کر لے بزنس مین, سر اوور امپورٹ ختم ہو جائے گی ہمارے ملک سے. ایمان بنائے جاتے ہیں, پھر شراب حرام کی جاتی ہے. یعنی بزنس مین کا اس نظام میں کوئی
منفی رول ہے ہی نہیں, کوئی غلطی ہے ہی نہیں, بزنس مین بالکل سب صحیح سے ہے. بڑا رول ہے, میں کہہ رہا ہوں, نظام کا ہے. آپ دنیا بھر میں جائیں پریچنگ کریں, کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہے. جو ٹریڈر اپنا جو نظام ٹریڈر لے پی جا او کے ایس وہاں مشین پہ نہیں لگاتا, ہول سیلر ٹیکس نہیں دیتا, تاجر دوست اسکیم آئی حکومت نے لانچ کی, اس میں کوئی ٹریڈر نہیں آیا. اب آپ یہ بتائیں, ٹریڈر ہی مال جو ہے اس کی سرکاری لسٹ کے مطابق نہیں بیچتا, ٹریڈر جو ہے وہ سسٹم میں نہیں آنا چاہتا, پھر اس کا امپیکٹ بزنس مین کے اوپر جاتا ہے. آپ دیکھیں نا, کہیں نہ کہیں تو جا کے لیکنگز ہے نا بزنس سرکل کی بھی. سارا ہم اگر ملبہ حکومت کے اوپر ڈال دیں, صحیح ہے, حکومت کی ذمہ داری ہے, متعلقہ اتھارٹیز کی ذمہ داری ہے, اس بجٹ میں بزنس مین کو ریلیف دینا چاہیے, ایکسپورٹ کا ٹارگٹ اچیو کرنا چاہیے, ریمیٹنس کا ٹارگٹ اچیو کرنا چاہیے, بجٹ آنے سے پہلے رد کرتا ہوں. اوکے, ٹھیک ہے, اور بہت سوچ سمجھ کے رد کرتا ہوں. بجٹ آنے سے پہلے نظام کا آنا ضروری ہے. کیسے تبدیل ہوگا نظام؟ سر صدارتی نظام یو ایس اے کی طرف پہ. صرف صدارتی نظام ایک واحد حل ہے. صدارتی نظام ہی اس کا واحد حل ہے. اگر آپ صدارتی نظام لے کے آئیں گے, پاور پریزیڈنٹ کے پاس ہوگی, کالا چور بھی پریزیڈنٹ ہوگا, کام کر کے دکھائے گا. آئی ایم ایف کے ہوتے ہوئے ہم پریزیڈنٹ سسٹم میں جا سکتے ہیں؟ مجھے اس کی ٹیکنیکل وجوہات نہیں پتا, مگر جو بھی کچھ ہے, دیکھیں جب ہم غلامی سے آزادی نہیں ہوئے ہیں ابھی تک, جی, اور غلامی در غلامی دیکھ رہے ہیں. میں ابھی فیکٹس اینڈ فگر چیک کر رہا تھا, میں نے اس پہ باقاعدہ فیس بک پہ اپنے اس پہ بتالا, تو آپ وہ پاکستان 1947 میں بنا اور آج تک 3 فوجی دور گزرے. ٹھیک ہے, 1 مین شو, 3 فوجی دور گزرے, 1 مین شو. برا لگے گا لوگوں کو, سیاسی لوگوں کو برا لگے گا, مگر بھائی وہ فگر اٹھا کے دیکھ لیں, میرے پاس موجود ہے. آپ اور میری بنائی ہوئی فگر نہیں ہے, ڈیٹا موجود ہے, آپ ہی کی بنائی ہوئی فگر ہے. تو سر وہ ان تینوں دوروں کے اندر جو ہے وہ آپ کی اکنامک نے گرو کیا ہے. ٹھیک ہے, تو بات یہ ہے کہ آپ کی اکنامی اس دور میں, سر مجھے ایک بات بتائے, ایک قابل آدمی, قابل افسر کے اوپر ایک ایسا شخص جو صرف ووٹ کی طاقت پہ آگے بیٹھ جائے اور وہ اس کو کہے کہ نہیں یہ پیپر سائن کرو گے اور یہ پیپر سائن نہیں کرو گے. یہ مجھے بتائیں فراز صاحب, آخر میں میرے پاس وقت کی کمی ہے, ریمیٹنس کا ٹارگٹ ہم اچیو نہیں کر پائے, ایکسپورٹ کا ٹارگٹ ہم اچیو نہیں کر پائے, کر بھی نہیں پائیں گے. تو اب اس بجٹ کے اندر کچھ امیدیں ہیں آپ کو؟ ویسے تو آپ نے رد کر دیا ہے, مگر کچھ ایک بہتر گمان رکھتے ہوئے, خوش گمان ہوتے ہوئے کہ نہیں یہاں پہ مجھے کچھ لگتا ہے اسٹیبلائز بجٹ آ سکتا ہے, اسٹیبلائزیشن میں دیکھ سکتا ہوں. سر دیکھیں, مٹیریلسٹک اپروچ سے آدمی دیکھے کہ جی کیونکہ میں جو ہے وہ ایک تنظیم کے حوالے سے یا ایک حوالے سے جو ہے وہ ہوں کہ جی پاکستان بزنس گروپ کے حوالے سے یا کورنگی ایسوسیشن کے حوالے سے, تو بات یہ ہے کہ دیکھیں جو سچ ہے نا وہ دل سے نکلتا. لاسٹ بجٹ میں انہوں نے کور تو کر لیا, مگر میں نے کہا یہ ریونیو کہاں سے لاؤ گے؟ ریونیو کی شارٹیج ہوگی کیونکہ ہماری ٹیکس جی ڈی پی کم ہے, یعنی نہ ریمیٹنس کا ٹارگٹ اچیو کر پائیں گے نہ ایکسپورٹ کا ٹارگٹ اچیو کر پائیں گے اس سال بھی. ریونیو, آپ بزنس مین کو چور کہتے ہو نا, بزنس مین کو. نہیں, میں بزنس مین کو چور نہیں کہتا, چھپر تو کہتا ہے نا. تو جب آپ کہتے ہو یا برا بھلا کہتے ہو, تو یہی ایف بی آئی سب سے بڑا جو ریونیو آتا ہے نا وہ آپ کا کسٹم ہاؤس سے آتا ہے. تو یہی فون جا رہے ہوتے ہیں کلیکٹرز کے, سر آپ ایڈوانس میں ڈیوٹی پے کر دیں. کہیں ہوتا ہے سر ایڈوانس میں ٹیکس دے دیں 1 سال کا؟ مطلب سسٹم کے اندر بعد یہ اپنے ٹارگٹس پورے کرنے کے لیے وہ بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں. جیسے بینک مینیجر کہہ رہا ہوتا ہے نا, سر 30 کو نہیں نکالیے گا پیسے. تو یار یہ ہے ہمارا حال. ہم ریونیو, بات یہ دیکھیں, ہم نے لون لیا, لون سے اخراجات کیے, شاہی خرچے کر دیے. ہم نے لون لے کے کہیں لگا کے انویسٹ کر کے پیسہ اتارنا ہوتا ہے نا. کوئی پالیسی نہیں ہمارے پاس. بالکل بات درست ہے فراز صاحب کی کہ ہمیں ایک پالیسی بنانی ہوگی, لانگ ٹرم شارٹ ٹرم پالیسی بنانی ہوگی, سسٹم کو بہتر کرنا ہوگا, اپنی سوچ کو بہتر کرنا ہوگا, میڈ ان پاکستان کے فارمولے پہ عمل کرنا ہوگا, اپنی ایک لائن ڈرا کرنی ہوگی. نظام خراب ہے, نظام میں جہاں پہ خرابیاں ہیں اس کو اب دور کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ یہ نظام کبھی تبدیل نہیں ہوگا. یہاں پروگرام کا ختم ہوتا ہے. مجھے میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.